السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری خواہش ہے, میرا نام راجہ عمیر حسین ہے, یہ میری والدہ ہیں الحمدللہ. تو میری خواہش ہے کہ ہر بیٹا اپنی ماں کی کم از کم اتنی تو عزت کرے, کم سے کم ان کی ہم خدمات کا کبھی بھی واپس نہیں دے سکتے, ہم اپنے ماں باپ کو ریٹرن میں کچھ نہیں دے سکتے, لیکن اپنی پیار محبت کا اظہار کم از کم یہ سب کچھ کر کے ضرور کرے. یہ میں اپنی امی کے پاؤں دھو کے پیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ گلاس یہاں رکھے. اس کے بعد مجھے اللہ تعالیٰ نے 100 یا 101 دن لگاتار اپنی لمبی داڑھی کے ساتھ اپنی امی کے پاؤں دھو کے پینے کی توفیق عطا فرمائی تھی. ابھی دیکھیے گا سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم یہاں پہ آ رہے ہیں اور یہ مووی میری بیوی بنا رہی ہے الحمدللہ. اس تکلیف کے لیے میں اپنی ماں کو دیتا ہوں, سے معافی بھی مانگتا ہوں. آپ کو خاص عطا فرمائے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, کسی کا محتاج نہ کرے اپنے حبیب کے سوا.